الذي اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد. من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وتقدس في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. سمع الله. ہر کوئی جسے ٹیپ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، جو لوگ ٹیپ لگانا چاہتے ہیں اور جن کو ضرورت ہے ان سے قطع نظر باقی لوگ میرے درمیان بیٹھے ہیں، آپ لوگ تھوڑا سا اور آگے آ جائیے، یہ جو جگہ خالی ہے بڑھ جائیے، آگے بڑھ جائیے، پیچھے کافی گنجائش نکالی جا سکتی ہے۔ سنواد کرتے محمد درمیان میں اگر ضرورت پڑے تو آپ کو دوبارہ کہنے کی بات نہ ہو، اگر تھوڑا سا اور آگے آ جائیں تو خالی جاتی ہے، تھوڑا تھوڑا سلوات پڑھیں محمد علی خدا بند عالم کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی اور زندگی نے اتنا ساتھ دیا کہ آج شب عاشور شہداء کربلا اور مولا وعد دائر حسین کی بارگاہ میں اپنی عقیدت اپنی ارادت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوں۔ سلسلہ گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے دو ایک باتیں، اسی تسلسل میں جو بھی آپ سن رہے تھے، ایک اعلان یہ بھی ہے کہ یہاں سے نکلتے ہوئے دروازے کے پاس آپ نے داخل ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا کتابوں کا اسٹال لگا ہوا ہے، محترم علمدار زیدی صاحب نے لگایا ہے، یہ فارسی کتابوں کا ترجمہ ہے اور آپ حضرات اگر خرید سکتے ہیں تو ضرور خریدیں، آن لائن بھی اویلیبل ہے۔ بس ایک جملہ میں عرض کروں گا کہ پڑھنے کی عادت اور ہمیشہ موضوع اور سبجیکٹ کے اعتبار سے مطالعہ کرنے کا شوق ذوق اور عادت رکھنی چاہیے، خود بھی پڑھیں اور جو معلومات ہیں ان پر بھی عمل کریں اور اپنی معلومات میں اضافہ کریں۔ تقریر سے زیادہ تحریر کا اثر ہوتا ہے، تقریر جو ہے وہ ایک چنگاری، ایک کیفیت، ایک جوش بلبلہ پیدا کر کے ایک ڈائریکشن دے سکتی ہے، مگر دائمی طور پر مضبوطی کے ساتھ اگر کسی موضوع پر آگے بڑھنا ہے تو تحریروں کو پڑھنے کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے، بہرحال آپ حضرات جو ہے وہ ان تحریروں سے استفادہ کریں۔ سلوات پر محمد والا مولا عبد اللہ حسین کے نام، ان کے ذکر اور ان سے نسبت، ہر کام میں اللہ نے ایسی جاذبیت رکھی ہے کہ کسی اور معاملے میں، کسی اور بات میں ایسی جاذبیت، ایسی کشش، ایسا اٹریکشن نہیں پایا جاتا، اور یہی ذکر ہے کہ جو ہم سب کے درمیان سب سے بڑی کامن بات ہے، اور اگر سادہ طور پر میں عرض کرنا چاہوں ہماری سب سے بڑی رشتہ داری حسینیت ہے۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو کبھی بالکل نیا چہرہ دیکھتے ہیں، آج چاسواں کا دن، کل عاشور کا دن، اگر کہیں کسی کو آپ نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، راستے میں کالے لباس میں اداس چہرے سے دیکھ لیں تو وہ اپنا آپ کو لگتا ہے،
सबसे बड़ा यही रिश्ता है और यही रिश्ते हुसैनियत है और इसी रिश्ते को निभाना सबसे बड़ा फर्ज है। हम सब इस काफिले में शरीक रहें और इससे भरपूर फायदा उठाएं। अल्लाह ने जाज़बियत रखी, कशिश रखी नाम हुसैन में, नाम हुसैन पर जमा हो जाएं, फिर अपनी हर मुश्किल यहीं से दूर करें। फर्श अज़ा हमने इब्तिदा की तारीखों में भी इशारा किया था, यह आज़ादारी हुसैन सिर्फ एक रस्म नहीं है बल्कि मसाइल का हल है। हमारी गुफ्तगु रही नुसरत इमाम के तकाजे और आसास, उसी मौजू के हवाले से मैं आगे बढ़ता हुआ कुछ प्रैक्टिकल बातें आपको अर्ज करके थे। आज की शब की मुनासिबत से खास तौर से चंद अहम बातें जो मेरे एतबार से हैं, इंशाअल्लाह हम सब उस काबिल बन सके, अर्ज करूंगा कि नुसरत इमाम के लिए आमादा होना ही सबसे बड़ा हमारी जिंदगी का मकसद है। ये आज़ादारियाँ हों या तमाम इबादतें हों या साल भर की एक्टिविटीज़ हों, और इसी के लिए ज़रूरत है कि हम अपने इस्लामी मराकज़ को, इंसेंटिवस को तकवीत करें, इनको मजबूत बनाएं, और मजबूती सबसे ज़्यादा आती है हिस्सा लेने से। आपसे दरख्वास्त की गई डोनेशन देने की और फाइनेंशियल करने की, और यहाँ की जो सर्विसेज हैं उसके हवाले से भी आप लोगों को एक हद तक अंदाज़ा होगा कि बाकायदगी के साथ हर शब जुमा प्रोग्राम होता है, नमाज जुमा का सिलसिला है, संडे स्कूल के तौर पर है, विरादत शहादत और यूथ के लिए एक्टिविटीज़, माह रमज़ान और फिर रमज़ान से पहले हॉलीडेज में कभी शॉर्ट टर्म प्रोग्राम और जो कुछ हो रहा है। मैं ऑनेस्टली आप लोगों की खिदमत में अर्ज करूँ, हम जो कर रहे हैं वो काफ़ी नहीं है। जितनी ज़रूरत है हमारे अपने लिए और हमारी अपनी आइंदा नस्लों के लिए, हम जो कर रहे हैं हमारे एफर्ट्स काफ़ी नहीं हैं। जितनी नीड है, जितनी ज़रूरत है, हम उसको फुलफिल नहीं कर पा रहे। इसके लिए हम सबको हिम्मत करना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। ख़ास तौर से जो अखलाकी, जो ईमानी चैलेंजेस हमारे सामने हैं, अगर ईमान मजबूत नहीं है, जस्ट डाउट हो तो भाई ये खदीर का वाक़या पता नहीं क्या है, ये गैबत है, ईमान की जो बात होती है ये क्या मतलब है, ये इंतज़ार क्या है। अगर बच्चे और जवान के जहन में शक व शुबा और डाउट ही रहे तो वो कमज़ोर शक कभी जाके मजबूत बन सकता है और वो हमें उन्हें राह रास्त से हटा सकता है। और उसके लिए एक ही रास्ता है कि हम सब तकवीत करें इन सेंटर्स को, जहाँ मोमिनों की तादाद है कायम किया जा सकता है, सेंटर कायम किया जाए, जो कायम सेंटर हैं मराकज हैं, हम उनसे भरपूर फ़ायदा उठाएँ, हमारी नज़र को आगे बढ़ाएँ। यकीनन फाइनेंशियल हेल्प बहुत बहुत बड़ा सोर्स और बहुत अहम बात है, उसके बगैर मामले तरी होते, लेकिन उन बातों से भी यानी फाइनेंशियल हेल्प के साथ साथ हम सब कोशिश करें कि साल भर जितना हो सकता है इन प्रोग्राम्स में हिस्सा लें। ख़ास तौर से एक बात जो अभी ऐलान भी यहाँ पर की गई और मैं समझता हूँ अपने तौर पर भी हमारी थोड़ी बहुत जनरल नॉलेज है कि ऑफिशियल मेम्बरशिप को आप लोग ज़्यादा अहमियत ज़रूर दें ताकि उससे स्ट्रेंथ बने। फ़र्ज़ करिए अगर 50 मेंबर हैं तो कानूनी तौर पर 50 मेंबर, 100 मेंबर, 100 के बजाय 200 हैं, हर फैमिली कम से कम जो है वो मेंबरशिप इख्तियार करें, कानूनन रजिस्टर्ड मेंबर रहें। हो सकता है कभी सोचे कि नहीं हमें क्या होना, हमें क्या लेना, इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है, मेरे एक आदमी से क्या फ़र्क पड़ने वाला है, एक फैमिली से क्या फ़र्क पड़ेगा, नहीं फ़र्क पड़ता है। शायद मजमूई तौर पर बहुत बड़ा फ़र्क नज़र ना आए मगर आपके लिए ज़रूर फ़र्क पड़ता है, मैं आपको बता रहा हूँ। जो राह हुसैन में देते हैं वो दूसरों पर नहीं एहसान करते, इमाम हुसैन के जरिए से उन्हें अपने ऊपर एहसान करने का मौका मिलता है, और माशाल्लाह से आप लोग सब कर रहे हैं। बहुत ज्यादा तफसील में नहीं जाना है, 1,000 में 1 बनना, 100 में 1 बनना, 1,00,000 में 1 बनना भी अहम है। हर किसी ना समझे कि हम कम हैं, अगर हक के साथ हैं तो आप कम भी हैं तब भी आपकी गिनती है, और अगर खुदा ना खासा जुल्म के साथ है तो भी आपको जवाब देना पड़ेगा। वाकई करबला के बाद कुछ लोगों पर दुनिया में अजाब नाज़िल हुआ। एक शख्स खाने काबा तवाफ के लिए गया हुआ था, इत्तेफाक से इमाम की शहादत में दुश्मनों के लश्कर में शरीक था, उसने ख्वाब में देखा, उसे दुनियावी अजाब मिला, रसूलुल्लाह तशरीफ लाए ख्वाब में और उसकी आंख को अंगारे से दाग कर और उसके बाद अंधा हो गया। उसने ख्वाब में अर्ज किया, या रसूलल्लाह मैं जानता था आपका नवासा हुसैन थे, लिहाजा मैंने कोई पत्थर नहीं फेंका, मैंने कोई तलवार नहीं चलाई, मैंने कोई लकड़ी नहीं मारी, मैंने कुछ नहीं किया, दूर दूर ही रहा, बस लश्कर में रहा। इमाम ने कहा तो क्या हुआ, तो हजार रसूलल्लाह ने ख्वाब के आलम में उससे कहा तो क्या हुआ, तो हजारों में से एक तो था, जिस भीड़ से
رسول ذاتیوں کے دلوں میں درد اور دکھ پیدا ہوتا تھا اس بھیڑ کا تو حصہ بنا. دیکھیے یہ دو کیفیتیں ہیں, آپ پازیٹو طور پر دیکھیں, کبھی یہ نہ سمجھیں کہ ہم کم ہیں یا میرے ایک سے کیا ہوتا ہے. تو ہم سب کو ظاہر ہے کہ قطرہ قطرہ مل کر ایک دریا ہے, وہ جو حسینیت کے دریا میں خود کو شامل کر کے منزل نجات تک پہنچا رہا ہے, اپنے آپ کو بے مثال سنا رہا ہے. پھر اس قطرے کو اس طرح سے ملائیں, یہاں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں, ہم ان مراکز کو اتحاد اخوت بھائی چارے کا ایک ذریعہ بنائیں. اتحاد کا مطلب, اور اتحاد کی جب بات ہوئی ہے تو اس کا مطلب نہیں کہ خدا نہ کرے کوئی جھگڑا ہے کوئی فساد ہے, ہمیشہ یونٹی کی بات ہوتی ہے. تو وہ جسٹ اگینسٹ فائٹنگ اور اگینسٹ کنٹروورسیز نہیں ہے. اتحاد کا حقیقی مطلب یہ کہ ہم اپنے ریسورسز کو سینٹرلائز کریں, ایک دوسرے کا ساتھ دیں, جتنی صلاحیتیں ہیں ان صلاحیتوں کا بھرپور فائدہ اٹھائیں. جو ہماری نوجوان نسل ہے, جو ہمارے ایکسپرٹ لوگ ہیں, جو پروفیشنل فیلڈ کے لوگ ہیں, ہماری خواتین ہیں, جوان بچے بچیاں, یہ سب ہمارا اسٹ ہے. تو ہم سب مل کر ایک دوسرے کے ساتھ راہ حق میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں اور آگے بڑھتے جائیں. تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان کی بنیاد پر صلوات پڑھ دو محمد علیہ وسلم. یقین جانیں آپ حضرات میری بات کی تصدیق کریں گے, یہ حسینیت کا حقیقی پیغام بھی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نام حسین ہی کے ذریعے سے تو ہم اپنا سلوشن ڈھونڈ سکتے ہیں. امام حسین کے ذکر میں جاز بھی تھے. کل اگر اعلان ہو کہ آپ دو ہفتے بعد آئیے, یہاں پہ کانفرنس ہوگی اور یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, اس سے 100 گنا زیادہ ایفرٹس ڈالنے کے بعد بھی اس میں شاید 10% کی کراؤڈ میں نہیں جمع کر سکے. وجہ کیا ہے؟ امام حسین کے نام میں ذکر میں اللہ نے اتنی برکت رکھی ہے کہ لوگ اپنی پریشانیاں چھوڑ کر کھنچ کے چلے آتے ہیں. اب اس اسٹ سے, اس دولت سے, اس شرف سے فائدہ اٹھا کر ہم اپنی دنیا کا بھی مسئلہ طے کریں, آخرت کا بھی مسئلہ طے کریں, اپنی نوجوان نسلوں کی تربیت کا انتظام بھی کریں, اپنے مراکز کے جو حالات ہیں ان کے حوالے سے بھی بہتر سے بہتر کاروائیاں کریں اور اس عزت کی تبدیل کریں. یقین جانے یہ میں مبالغے کے طور پر خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ بی بی سیدہ سے ملی ہوئی عزت ہے جو آپ فرش پر بیٹھے, اور یہ مجھے ملا ہوا شرف ہے جو میں یہاں بول رہا ہوں. خدا کی قسم یہ اپنی ذاتی جاگیر نہیں ہے, یہ کوئی اپنے انفلوئنس کی وجہ سے نہیں ہے, نہ کوئی بہت علمی بات یا صلاحیت کی بات ہے, نہیں. یہ سب ایک جگہ پہ بہت پہلے کہیں انگلینڈ میں کسی پنجابی مووی نے ایک جملہ سادگی سے کہا تھا جو میرے ذہن میں نقش ہو گیا, کہ بی بی جہاں جہاں جس کی چاہتی ہے ڈیوٹی لگا دیتی ہے. یہ ذکر سنانے اور ذکر سننے کے حوالے سے بھی, تو یہ آپ کو بھی ہر ازادار کو عزت ہے اور ذاکر کو عزت ہے, خطیب کو عزت ہے, بولنے والے کو عزت ہے. البتہ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو بولنے والے ہیں ان کو زیادہ ریسپیکٹ بھی ملتی ہے, ٹھیک ہے, مل رہی ہے, اتنا ہی جواب دہ بھی ہونا پڑے گا. اگر آپ فرض کریے کہ 300, 350, 250 جتنے بھی لوگ ہوں گے, 400 جتنے بھی لوگ ہوں گے, تو صرف ایک گھنٹہ نہیں ہمیں سن پائیں. اگر آپ پورا ملا کے دیکھیں تو 1000 سے زیادہ گھنٹے یہاں پہ انویسٹ کیے جا رہے ہیں. دنیاوی طور پر بھی ہم دیکھیں تو اس کا کیلکولیشن ہے, یہ حق الناس بھی ہے حق اللہ بھی ہے. تو یوں دیکھیں تو ہمارے ایسے لوگوں کی ذمہ داری بہت زیادہ ہو جاتی ہے. خدا معاف کرے انشاءاللہ. بی بی سیدہ کے طفیل میں امام زمانہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر کر کے ہمیں اس قابل بنائے کہ پاکیزگی اور قلب کے ساتھ ریاکاری اور دکھاوے کے جذبے سے ہٹ کر مولا کی بارگاہ میں آنے اور ان کے پیغام کو عام کرنے کے قابل بن سکے. سلوات پر محمد والے جاری رہے. اگر ایک اثر میرے اپنے دل پر پڑ جائے, معرفت امام میں ایک قدم میں آگے ہو جاؤں, کوئی جوان بچہ کنوینس ہو جائے دین کے حوالے سے, کوئی خاتون بزرگ جوان یا کسی بھی عمر کی بی بی زینب کی کنیزی میں کنوینس ہو جائے, جو اسلامی پہناوا ہے,
چاہے مردوں کے لیے بھی فرض ہے, پردہ مردوں کا بھی ہے, اپنے طور پر لباس پہننے کا انداز عورتوں کے لیے, یہ بھی زینب کا جو طریقہ ہے اور جو پیغام ہے, اگر کوئی ایک پیغام ہے کسی واجب کی اہمیت ہمارے دل میں زیادہ ہو جائے, کسی حرام سے بچنے کا زیادہ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہو جائے, ہم زمانے کے امام سے ایک قدم قریب ہو جائیں, دل کے اندر ایمان کی حرارت کی چنگاری روشن ہو جائے, کوئی ایک کام بھی ہو جائے انشاءاللہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارا اشرف قبولیت کے قابل بن جاتا ہے. اس لیے کہ ہم سب ذمہ دار ہیں. کبھی کبھی مومنین پوچھتے ہیں کہ آج کل فتنے ہیں, الحمدللہ ہمارے پاس ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن کہا جاتا ہے نا کہ پریکاشن از بیٹر دین کیور, احتیاط کے طور پر بھائی, جہاں آزاداری اتنی بڑی دولت ہے کہ دنیا کی بڑی بڑی بادشاہتیں بڑی بڑی طاقتیں اپنا زور لگا کر اپنی پوری دولت لگا کر مٹا نہ سکیں, تو اب اس کے اندر فتنے پیدا کرنے کی بھی کوشش ہوتی ہے. زیارت گاہوں کیوں مخالفت ہوتی ہے, آزاداریوں کی کیوں مخالفت ہوتی ہے؟ آج ہی ابھی کابل سے خبر آئی ہے, چند مومنین وہاں پہ شہید کر دیے گئے, وہاں پہ بڑی امام بارگاہ میں ایک زیارت گاہ میں. بھائی دنیا کے لوگ غم کے دشمن کیوں ہیں؟ جتنے کمپٹیشنز ہیں, جتنی دشمنیاں ہیں, وہ خوشی میں ہوتی ہے. کسی کا بزنس اچھا چل رہا ہے تو دشمنی ہوتی ہے, کوئی دولت کما رہا ہے تو دشمنی ہوتی ہے, کوئی بہت زیادہ پارٹی کر رہا ہے تو وہاں اب دوستوں میں بھی کمپٹیشن ہوتا ہے. رونے میں, گرینے میں, پیٹنے میں, پریشانی میں کوئی کمپٹیشن, کوئی مسابقت نہیں ہوتی. دنیا کے کچھ لوگ کہتے بھی ہیں, تانا بھی دیتے ہیں کہ یہ تمہارا رونا یہ بزدلی کی پہچان ہے, تم روتے ہو یہ بیکار سی بات. بھائی اگر یہ رونا بزدلی کی پہچان تھا, اگر یہ رونا بیکار سی بات تھی, اگر یہ رونے میں کچھ نہ ہوتا تو اتنی دشمنیاں کیوں؟ یہ صرف رونا نہیں ہے, یہ ظالم کے ہارنے اور حسینیت کی جیت کا اعلان ہے. یہ ہر زمانے کی ظلم و جور کی طاقتوں کے خلاف آواز احتجاج ہے, یہ حسینیت کی جیت کا اعلان ہو رہا ہے. تو لہٰذا سازشیں ہوتی رہتی ہیں اور باتیں ہوتی رہتی ہیں. کبھی وہی پوچھتے ہیں کہ فرض کریے مثلا ایک اسپیکر سے ہم نے ایسا سنا, ایک اسپیکر سے ہم نے ایسا سنا, کس بات کو صحیح سمجھے؟ کبھی کبھی ٹوٹل جو وہ اپوزٹ چیزیں شروع سے لے کر آخر تک, تو کیا کریں گے کیسے؟ ظاہر ہے میں جلدی سے آگے بڑھوں, ظاہر ہے کہ کچھ اہم ترین پیغام ہمارے ذہن میں تھے, جو عام طور پر مومنین کی طرف سے سوال اٹھتا ہے یہاں کے لیے جنرل, وہ یہ کہ ہم کیا کریں مثلا فرض کریے کس طرح سے سنیں. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں, امام حسین کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے میں ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی, کرسچن, یہودی سب کو توفیق ملی ہے. جو بھی بولتا, میں اپنے طور پر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں براڈ مائنڈڈ ہونا چاہیے. جو بھی ذکر کرے, امام نے بی بی نے اسے عزت دی, جس لباس میں بھی ہو, جس طریقے سے بھی ہو, جو ذکر سنائے. اچھا, وہ ذکر سنانے والے کی بھی اپنے اپنے کچھ ذوق ہیں, کچھ فیل ہے, ان کی اپنی پسند کی کچھ خواہش ہے, کچھ تحقیق ہے, کوئی مخصوص انداز میں فضائل پڑھ رہا ہے, اچھی بات ہے. یہ بھائی میں روز ریپیٹ کر رہا ہوں نا, جناب زینب کا بچھایا ہوا دسترخوان ہے, یہاں ہر رنگ کی معنی کی غذا ملتی ہے. کوئی اپنے مخصوص انداز میں بھرپور فضائل پڑھ رہا ہے, کوئی قرآن کی باتیں پڑھ رہا ہے, کوئی حالات حاضرہ پر تبصرے کر رہا ہے, کوئی موت کی باتیں بتا رہا ہے, تو کوئی اخلاقیات اور قانون اور بزرگوں کا احترام اور بچوں کی تربیت کی باتوں کو یہاں پر روشنی ڈال رہا ہے. ان پر تو مختلف موضوعات ہیں. الحمدللہ دو مہینے آٹھ دن نہیں, پوری زندگی حسین حسین کا نام ہوتا رہے. یہ نام حسین کا تفعل و تصدق ہے, اور وہاں مجلس حسین یہاں سب کچھ ملتا. اگر کہیں اصول کے خلاف, عقیدے کے خلاف, مراجع کے خلاف, غیبت امام کے حوالے سے, بعض لوگ ایسے بھی سننے میں آتے ہیں کہتے ہیں بھائی علماء کو عقیدہ نہیں ہے, مراجع کرام جو ہے مثلا فرض کریے خدا اللہ سے زیادہ نہیں, یہ خلاف ملا جن سے فتنے پیدا کیے جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ ان عوام سے, ان عناصر سے پرہیز, چاہے وہ کھلے طور پر کریں چاہے دبے لفظوں میں, جو مین اسٹریم ہمارا پیغام غدیر, انتظار امام, عظمت آزاداری, حقانیت مرجعیت, فقیر کی سرپرستی, علماء کا احترام, وہ جو اہل بیت کی تعلیمات کو ہم تک پہنچانے والے وسیلہ ہیں, آج ایک طرف ہمارے پاس اجتہاد کی طاقت ہے, دوسری طرف آزاداری کی طاقت ہے, درمیان میں انتظار امام کا تصور ہے. تو یہ اتنی بڑی طاقتیں ہیں کہ ان کے ذریعے سے آگے بڑھا. اگر ان باتوں کو کوئی نقصان پہنچانے والا کہیں عنصر آپ کو نظر آ رہا ہے,
ضروری ہے, باقی جن سے آپ سن سکتے ہیں. البتہ اگر آپ ایک ایڈوائس کے طور پر کہ مناسب کون ہیں, ہم کن کو ذرا سنیں, اس لیے کہ بہرحال مومن دس گھنٹہ جاب کرنے کے بعد تھکے بیٹھے انٹرنیٹ پر چلے کچھ سن لیں, کون مناسب ہیں ہم کن کو سنیں. مثلا مناسب ہونے کے طور پر, بہتر ہونے کے طور پر, کم سے کم میں سمجھتا ہوں آپ لوگ بھی اس باتوں سے کنوینس ہوں گے, کم سے کم وہ جو دین کی سمجھ رکھتے ہو, اتنا تو کوالیفیکیشن ان کے اندر ہو کہ انہوں نے دین کو خود سمجھا ہو, کچھ پڑھا ہو, پہلی شرط ہے. دوسری شرط, ذمہ دار ہوں, ریسپانسیبل ہوں. تیسری بات, خود کم سے کم اتنے نیک ہوں کہ جن کے برے ہونے کا کوئی ایسا ثبوت نہ ہو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی سپیکر سے, عالم سے, مولوی سے توقع رکھیں کہ معصوم ہے, اس کی لائف میں کوئی مسٹیک نہیں ہوتا, نہیں ایسا نہیں, لیکن عام طور پر ذمہ دار ہوں, نیک ہوں, اور سب سے بڑھ کر کم سے کم دین کی کچھ نہ کچھ اس کی معلوماتی صلاحیت ہو, بیک گراؤنڈ ہو, کہیں نہ کہیں تعلیم حاصل کیا, کوئی ایسا دہشت نہیں. اب اس میں لباس کی فرق نہیں ہے, اب اس میں زبان کا فرق نہیں ہے, جو زبان آپ کو جہاں آتی ہے, جس زبان سے, کس جگہ کا رہنے والا ہے, یہ اہم بات ہے. البتہ درمیان میں ہم اپنے کلچر کو بچائیں, اپنے فرہنگ کی حفاظت کریں. زبان بہت بڑا سہارا ہے, ہمارے مہاراجے بھی تاکید کرتے ہیں, جہاں جو ہمارے پاس زبان ہے اگر آپ اس کی حفاظت کر سکیں تو کریں, وہ آپ کے لیے سب ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ہر کسی کے پاس ہماری زبان ہی تو نہیں ہوگی, دوسری قومیں ہیں تو دوسری قوموں کی دوسری زبانیں ہیں, یہ تمام باتیں ہیں. مگر یاد رکھیں, جہاں پر خدا نخواستہ اختلاف, فتنہ اور غیر معقول حرکتوں سے پرہیز ضروری ہے. آخر میں آپ کی طرف سے سوال, کوئی پوچھے گا مولانا ہم کیسے جانیں, آج کل ماشاءاللہ سے سینکڑوں لوگ, دسوں لوگ ملتے ہیں, تو ہم, آپ ہی نے ابھی کہا کہ دس گھنٹے کی جاب کر کے تھک کے گھر پہنچے ہیں, کسی کو سننا چاہتے ہیں, وہ کوالیفائڈ ہے کہ نہیں ہے, اب وہ ریسپانسبل ہے کہ نہیں ہے, اب وہ نیک ہے کہ نہیں ہے, ہم کیسے پہچانیں؟ سمپل سی بات ہے, کسی کو تو آپ جانتے ہوں گے کہ جو دوسروں کو جانتا ہو, کہیں تو ہوگا آپ یا پاکستان میں کوئی آپ کا جاننے والا کوئی عالم دین ہوگا, آپ اس کو فون کر کے پوچھ لیں. بھائی ہمارے اس مجلس میں بہت سے ایکسپرٹس لوگ بیٹھے ہیں نا, میڈیکل فیلڈ کے, انجینئرنگ کے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ, اگر کہیں کسی کو میڈیکل فیلڈ کی کچھ ایکسپرٹ چاہیے ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے, جس ڈاکٹر کو وہ جانتا ہے اس ڈاکٹر کے ذریعے سے دوسرے ڈاکٹر کا ریفرنس لے لیتا ہے, اگر خود جانتا ہے تو اس کے ذریعے سے نکلتے جو جانتا ہے. یہ چینل ہے, میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ دنیا کے اندر یہ فتنے ہیں, ظاہر ہے کہ لباس میں بھی آپ مکمل روحانی کے طور پر ہی مراجع تقلید کو علانیہ برا بھلا کہا جاتا ہے, الحمدللہ ایسے فتنے ہمارے پاس نہیں ہیں, لیکن احتیاط کے طور پر ان باتوں کو جاننا ضروری ہے, اس لیے کہ شیطان صراط مستقیم پر آ کر زیادہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. لا تعدن علی صراطك المستقیم, تو شیطانی کاوشیں, سازشیں سیدھے راستے پر ہوتی ہیں, تو احتیاط کریں, ذمہ دار رہیں انشاءاللہ, اور تمام کوششوں کے ساتھ اپنی اولاد کی تربیت کرنا ہے, مراکز کو تفریح بنانا ہے, متحد ہونا ہے, دنیا کی ظلم و جور میں ہم مظلوم کا ساتھ دینا چاہتے ہیں. آج بھی سو کالڈ اتنی سویلائز دنیا میں بھی کالوں کو اس لیے مار دیا جاتا ہے کہ وہ کالے ہیں, غریبوں اور غریب ملکوں میں ایک بمباری میں یمن میں 150-200 لوگوں کو مار دیا گیا, ویسے 6-7 ہزار سے زیادہ لوگ افیشل رپورٹس کے اعتبار سے مار دیے گئے, اور یو این او کی طرف سے اسٹیٹمنٹس یہ آ رہے ہیں, یہاں تحقیق ہونی چاہیے کیوں ہوا, کوئی اتنی بڑی ظلم و بربریت کی کیفیتوں کے بعد بھی سہارا نہیں دیا جاتا. ایسے میں کربلا والے جو ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیتے ہیں اور ظالم سے برات کرتے ہیں, وہ کم سے کم اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اپنے طرف سے دعا ہی نہیں بلکہ جو ہو سکتا ہے کریں. شہداء آزادی پاکستان ہو کہ عراق کی سرزمین ہو کہیں اور, کتنے ایسے خاندان ہیں کہ جن کا وارث شہید کر دیا گیا صرف نام حسین کی بنیاد پر, تو ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کے یتیموں کو کون دیکھ رہا ہے, کون سہارا بن رہا ہے. اس طرح کی ہماری دسوں ذمہ داریاں ہیں, اور میری جانیں قربان جائیں اس پر شہزا پر, یہی کے ذریعے سے ہم اپنے پرابلمس کا سلوشن ڈھونڈ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور اتنا بڑا سہارا نہیں ہے, جتنے بھی سہارے وہ بہت پیچھے بہت چھوٹے ہیں, سب سے بڑا سہارا آزادی امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم. پروگرام بھی انشاءاللہ زندگی رہی تو فرائیڈے نائٹ تک جو ہے وہ اسی موضوع پر گفتگو ہوگی,
आप लोग तशरीफ लाएं और खासतौर से बार बार ऐलान हो रहा है आपके सामने शब बेदारी का, जहाँ कहीं हम इज्तिमाइयत के साथ जमा हो सकते हैं उसमें जरूर पहुंचे, वक्त निकाले इंशाल्लाह। आप सबको अज्र मिले बीबी के तुफैल तसद्दुक में, और मौजू के हवाले से बस आगे बढ़ते हुए सब मिलकर तमाम वॉलंटियर्स, स्पॉन्सर्स, इंतजामिया, पढ़ने वाले, आने वाले खवातीन हमारी जिनका बहुत बड़ा रोल है, मैंने एक दिन इशारा किया था आजादारी में लेडीज का रोल 50% नहीं है, बहुत ज्यादा है उससे ज्यादा। करबला के वाक्य में भी बीबियों का, औरतों का रोल मर्दों से कुछ कम नहीं है। एक माँ के लिए मर जाना आसान होता है, अपने बच्चे को आमादा करके मैदान भेजना बहुत मुश्किल होता है। तो करबला से लेकर आज तक की आजादारी तक खवातीन का एक बहुत बड़ा रोल है। सबकी सलामती के लिए आप हजरात मिलकर सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले। और साथ ही साथ एक ख्वाहिश की गई थी कि इंशाल्लाह डिस्टर्बेंस नहीं होगा, थोड़ा सा खवातीन में मसला भी रहता है, बातचीत ना हो, डिस्टर्बेंस ना हो, तो आप लोग ख्याल रखें खामोशी के साथ। दो गाड़ियां ब्लॉक कर रही है, कोई हादसे वाली बात नहीं है, कोई वो पार्किंग में दो गाड़ियां ब्लॉक कर रही है, CJF B25 होंडा से देख लें, CJF B25। दूसरी मर्सिडीज है 408 TNG। सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले। आप हजरात आमादा है इंशाल्लाह, क्रिया करेंगे आज, शब आशूर है, रोना है, रोने की शब है, रोने ही के तुफैल में बाकी सब गुफ्तगू होगी, लेकिन आप हजरात आमादा है ना इंशाल्लाह। टाइम अब से काउंट करेंगे आप या जब से बैठा हूँ, कोई मसला नहीं, इंशाल्लाह शब आशूर तो वैसे भी जागने की है, इसका मतलब नहीं हम पूरी रात आपकी रहेंगे। सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले। भाई हम तो जिंदा कौम है ना, जिंदा कौम होने की दलील क्या है, का जिंदा कौम होने की दलील है हुसैनी होना। आप कुरान से दलील चाहते हैं, कुरान मजीद से दलील, हुसैनी होना जिंदा होने की दलील। कुरान मजीद कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाह वलिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम। ऐ ईमान लाने वालों, अल्लाह और उसके रसूल की आवाज का जवाब दो, अल्लाह और उसके रसूल की कॉल को रिस्पॉन्ड करो, जवाब दो जब वो तुम्हें बुलाएं, किस बात की तरफ, जिंदगी की तरफ। जब रसूल बुलाते हैं तो किस बात की तरफ बुला रहे हैं, रसूल जिस बात की तरफ भी बुलाए वो जिंदगी है। अब जो जवाब देता है वो जिंदा होता है, जाहिर है कि मुर्दे तो जवाब नहीं देते, मुर्दा तो जवाब नहीं देता, जब मुर्दा मर जाता है तो डॉक्टर लोग भी आखिरी जो कैफियतें देखते हैं नब्ज़ वगैरह देखने से पहले भी, दवा के इलाज के, या जब कोई बहुत ज्यादा बेहोश है, पता नहीं मैं मिसालें सही दे रहा हूँ कि नहीं, मसलन आप सही कर ले अपने तौर पर कि सुई लगा के देखा जाता है बेहोश है कि भाई इसके अंदर सेंस है ये नहीं है, ठीक है। रसूल की आवाज को जवाब देना जिंदा होने की दलील है। सब शहीद हो जाने के बाद, यहां तक के शहजादा अली असगर शहीद हो जाने के बाद भी इमाम हुसैन ने हल मिन नासिर यंसुरना, रसूल ने कहा था ये हुसैन की आवाज नहीं है, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूं। करबला में हुसैन की आवाज हुसैन की नहीं रसूल की आवाज थी। मौला किस लिए आवाज दे रहे हैं बताना चाहते, देखो अगर एक भी जिंदा होता तो जवाब देता, एक मर रहा था, मेरी आवाज इस्तगासा में भुर बनकर वापस आ गया तो मैंने जिंदगी दे दी। अब जितने हैं यजीदी वो सब मुर्दा हैं, मेरी आवाज इस्तगासा इनके मुर्दा होने की दलील है। जिंदगी नहीं पाई जाती, जर्रा बराबर अगर जिंदगी होती तो रसूल के नवासे की आवाज पर लबैक कहते। इसलिए इमाम ने ये बहुत सी वजूहात में से पूछा, ये भी है कि बताना चाहते एहसास मर चुका, ईमान मर चुका, अखलाक मर चुका, किसी तरीके का कोई सेंस उस लश्कर में नहीं पाया जाता था। जैसे कुरान मजीद ने कहा इन्नक ला तुस्मिउल मौता वला तुस्मिउस सुम्मा दुआ, ये रसूल आपकी आवाज मुर्दे नहीं सुनते,
مجھے تیزی سے آگے بڑھنا ہے. قرآن کہتا ہے آپ کی آواز مردے نہیں سنتے. کیا خدا نہ خاصا رسول اللہ قبرستانوں میں جا کے کہہ رہے تھے لا الہ الا اللہ کہو, قول لا الہ الا اللہ تفلحو؟ کیا قبروں سے خطاب کر رہے تھے؟ کیا مرے ہوئے لوگوں کے درمیان رسول کہتے تھے؟ قرآن کہہ رہا ہے اے رسول آپ کی آواز, انک لا تسمع الموتا, آپ مرے ہوئے کو سنا ہی نہیں سکتے. کون مرے ہوئے؟ قرآن کی نظر میں کچھ ایسے مرے ہوئے ہیں جن کو اگر لیبرٹی میں اور میڈیکل ایکسپرٹ کے ذریعے سے ٹیسٹ کیا جائے تو ان کی نبضیں بھی ٹھیک چل رہی ہیں, دل کی دھڑکنیں بھی ٹھیک ہیں, نگاہ بھی صحیح ہے, آواز بھی صحیح سنتے ہیں, ویٹ بھی صحیح ہے, ہائٹ بھی صحیح ہے, سب کچھ صحیح ہے, مگر قرآن مجید کچھ ایسے چلتے پھرتے لوگوں کو مردہ کہتا ہے جن کا احساس و ایمان مر چکا ہو, اور قرآن کی نظر میں کچھ ایسے زندہ ہیں کہ جن کا بدن صرف سر تن سے نہیں جدا کیا گیا, جنازے کو پامال کر کے ریزہ ریزہ کر دیا گیا, مگر قرآن مجید کی نظر میں وہ صرف زندہ نہیں ہے بلکہ دنیا کو زندگی دینے والے ہیں. قیامت تک مردہ ضمیروں کو جگانے والے ہیں. عزیزو, نصرت امام کا تقاضا ہے تسلیم ہو جانا. امام کی نصرت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم امام کی نصرت کے لیے, دین کی نصرت کے لیے آئیں تو یہ نہ سمجھیں کہ ہم احسان کر رہے ہیں بلکہ یہ سمجھیں کہ ہم پر احسان ہو رہا ہے. توجہ کا طالب طلبگار نہ بنے. ایسا نہیں ہے کہ بھائی ہم نے یہ کیا, بلکہ یہ تصور ہو کہ ہمیں یہ سب ملا. جتنے امام کے ساتھی تھے کربلا میں وہ سب اپنی طرف سے کچھ ریکویسٹ لے کر, کچھ ڈیمانڈ لے کر, کچھ احسان جتانے کے جذبے کے ساتھ نہیں آئے تھے بلکہ سب کا جذبہ یہ تھا مولا ہمارے پاس تو بس ایک جان ہی ہے نا, بس ہم ایک جان ہی دے سکتے ہیں, آپ اتنی بلندی دے رہے ہیں. اس بات کو اگر ہم تھوڑا سا اور آگے بڑھائیں, ہماری اپنی زندگی میں کبھی کبھی سوال ڈھونڈنے کے اور غور کرنے کے دو طریقے ہو سکتے ہیں. توجہ کا تعلق ایک یہ کہ بھائی ہمیں دین سے کیا ملا, ہم مسلمان ہوئے اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حضور, ہم کو اسلام سے کیا ملا؟ ذرا سوال مثال آگے سینٹر سے ہمیں کیا فائدہ ہو رہا, دین سے کیا فائدہ ہو رہا ہے, قرآن سے ہمیں کیا فائدہ ہو رہا ہے, اسلام سے کیا فائدہ ہو رہا ہے, قوم سے کیا فائدہ ہو رہا ہے, آزاداری سے کیا فائدہ ہو رہا ہے. ایک انداز دیکھنے کا رخ ایک یہ ہے, دیکھیے کہ نہیں آپ اس کو الٹا دیکھیں گے, ہم نے اسلام کے لیے کیا کیا, ہم نے آزاداری کے لیے کیا کیا, ہم نے اسلامک سینٹر کے لیے کیا کیا, ہم نے کسی نیک کام میں کیا کیا. نصرت کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی تم دین یا ایمان کے کام آؤ تو احسان جتلانے کے تصور سے نہیں, احسان اٹھانے کے حوالے سے. تم احسان مند ہو, یہی تو پیغام ہے کربلا والوں کا. ابھی اسی پر ہم پہنچیں گے. کربلا والوں کی شہادتوں کا عملی پیغام یہی ہے. خداوند عالم نے کتنا مضبوط کیا. قرآن مجید سورہ مبارک حج کی آیت ہے, وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ نَصَرُوا إِنَّهُ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. خداوند عالم ضرور ان کی مدد کرتا ہے جو اس کی مدد کرے. اللہ کی جو نصرت کرے اللہ ان کی نصرت قسم کو کامیاب کر دیتا ہے اور انہیں بلند کر دیتا ہے, انہیں مضبوط بنا دیتا ہے. پہلے جو روز میں آیت پڑھا تھا اس کے علاوہ ایک آیت اور آیت ایڈ کر دی ہم نے کہ اللہ کی خاص نصرت ملتی ہے, اور وہ خاص نصرت کیا ہے؟ مضبوطی. وہ خاص نصرت ہے کامیابی, وہ خاص نصرت ہے سر بلند ہونا, وہ خاص نصرت ہے اپنے آپ کو مضبوط سمجھنا. بس ذرا سا ایک جو ڈرائی ماحول اور جو ایک خوش سی بات تھی منرز کر دی. اب آئیے کربلا کے حوالے سے. خداوند عالم جب نصرت دیتا ہے اس کی بارگاہ نصرت کرنے والوں کو تو کتنا مضبوط بناتا ہے, وہ بہت کم ہو کر بھی بہت زیادہ لوگوں پر چھا جاتا ہے. دنیا کا دستور ہے جہاں کہیں مائنورٹی اور میجورٹی کا تناسب ہو تو جہاں مائنورٹی ہوگی وہاں کمتری کا احساس ہوگا, خوف کا احساس ہوگا, خود وہ لوگ بھی اپنے آپ کو کم سمجھیں گے اور دوسرے میجورٹی کے لوگ بھی اپنے آپ کو اصل اور مین سمجھیں گے, ہے کہ نہیں؟ یہ میں مثالیں سن بہت زیادہ مثالیں سن ہر جگہ بحث چل رہی ہے, یہاں بھی اس ملک میں بحث چل رہی ہے مائنورٹیز کے ساتھ, اور یہ جو رنگ کی مائنورٹیز ہیں, جو ریلیجن کی مائنورٹیز ہیں, جو مائگریٹس لوگ ہیں, ہوتا ہے نا نفسیاتی طور پر, جسے ہم ہندوستان سے وہاں بحث رکھی ہے بھائی مائنورٹی میں مسلمان ہیں تو مسلمانوں کے ساتھ یہ زیادہ کی ہو رہی ہے, یہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. اوور آل نفسیاتی طور پہ سائیکالوجیکل اعتبار سے دیکھیں تو جہاں تعداد کی کمی ہوتی ہے, جہاں لوگ اقلیت میں ہوتے ہیں, وہ خود کو خوف زدہ
कमजोर महसूस करते हैं और उनके मध्य मुकाबिल वाले भी उनको कमजोर समझते हैं, अपने आप को मजबूत समझते हैं। ये उसूल हुआ ना, माइनॉरिटी होने और मेजॉरिटी होने का तय उसूल तय पाया कि जहां अक्सरियत होगी वो मजबूती के एहसास में भी होंगे और मध्य मुकाबिल को कमजोर भी समझेंगे। अब इसी उसूल को ले जाके आप करबला में अप्लाई करें। तेदार के जवाब से माइनॉरिटी और मेजॉरिटी का तनासुब नहीं है। ये 72 भरपूर जवान भी नहीं है, 72 शहीद हैं, बच्चे बूढ़े जवान कुल मिलाकर, और दूसरी तरफ हजारों का लश्कर। मगर ये कमतर जो है, जो कम है, वो इतने मुतमईन है कि भूखे प्यासे रहकर भी शुक्रन लिल्लाह, और वहां यजीदी लश्कर में सब कुछ होते हुए भी कोई चैन से नजर नहीं आता। आप दलील मांगना चाहते हैं? दुनिया के अंदर जहां माइनॉरिटी होती है, कमजोर लोग होते हैं, वहां से टूट कर मेजॉरिटी की तरफ और जहां मजबूत लोग हैं उनकी तरफ जाके मिल जाते हैं। लेकिन करबला की तारीख ने बता दिया, यजीद का इतना बड़ा लश्कर, पूरे साजो सामान जंग होते हुए भी वहां से बहादुर हुर निकलता है माइनॉरिटी में, कम लोगों के दरमियान आके मिल के बताता है। ये दुनिया का उसूल अलग हो सकता है, जो हुसैन की बारगाह में आ गया वही ताकतवर हो गया। बहुत कम होकर भी इत्मीनान, लयंसुरल्लाह, अल्लाह की नुसरत है, इतना मजबूती अता करता है, आंखें खुल जाती है। खुदा की कसम, मुझे एक तसव्वुर मेराज तक ले जाना है आज शुहदा करबला की मारिफत के हवाले से। कितने बुलंद कैसे नासिर थे ये। इमाम हुसैन ने इन पर फख्र किया, इन पर मुबाहात की। कौन थे ये जिन्होंने अल्लदीना बदलू मुहाजहुम दूनल हुसैन, वो जिन्होंने अपनी रगे जान सिर्फ सर नहीं दिया। महजा कहते हैं उस रग को, उस नर्व को जो हार्ट तक, कल्ब तक पहुंचती है, मेन मेन जो रग है उसको कहते हैं महजे कल्ब। ये शहदा करबला के हवाले से जगह जगह पर ये जियारतों में, रिवायतों में ये मंजर नजर आता है कि इन्होंने अपनी रगे कल्ब दिया नहीं, अपनी जान देने पर तैयार हो गए, ऐसा नहीं है। तैयार हो जाना अलग है, तोहफे में पेश करना अलग है। अल्लदीना बदलू, जिन्होंने पेश किया, किस तरह से पेश किया, अल्लाह अकबर, नुसरत का तकाजा है इख्तियार रखना। जाहिर है उन्होंने ऐलान किया है तो उसी लिस्ट में बता रहे हैं। आज के जो तकाजे बताए गए उसमें एहसान मंद होना, एहसान जताने का तसव्वुर ना करना, इसके बाद वाला साहिब इख्तियार होना, आजाद होना, वही नुसरत कर सकता है जो आजाद हो, इख्तियार रखता हो। आज हमारी गुफ्तगू इंशाल्लाह बहुत लंबी नहीं, वक्त के अंदर करबला के शहीदों का इख्तियार, ये कितने मुख्तार थे, कितने आजाद थे, क्या मतलब है इख्तियार का, क्या मतलब है मुख्तार होने का, आजाद होने का, तवज्जो का तारीफ होने। इमाम हुसैन को क्यों शहीद किया गया? बड़े आसानी के साथ, क्योंकि जालिम के खिलाफ उठे और यजीद की बैत से इनकार किया इमाम। किसने बैत से इनकार किया? इमाम हुसैन। किसकी बैत से इनकार किया? यजीद। और सिर्फ इनकार ही नहीं किया बल्कि उठे चले कि मैं अपने जद की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूं। अच्छा, अगर इमाम हुसैन ने बैत न की, एक बंदे के बैत न करने से क्या होता? फिर देखिए अकलियत और अक्सरियत के हवाले से, एक इमाम हुसैन बैत न करते भी तो यजीद तेरा क्या बिगड़ जाता? इतने लोगों से तो बैतें ले ली गई थी, लोगों ने बैतें कर ली थी, एक हुसैन नहीं। यहां भी अकलियत अक्सरियत मेजॉरिटी माइनॉरिटी की बात है। यजीद खुद जानता था पूरे आलम इस्लाम का बैत करना और है, एक हुसैन का बैत न करना और है। और अगर आप उसको इल्मी पसंदर में देखना चाहें तो हुसैन की हैसियत को पहचाने। हुसैन कौन? यजीद से सवाल बैत हुआ है, कौन हुसैन? रसूल का नवासा हुसैन। कौन रसूल? जो 1,24,000 अंबिया का वारिस, जिसके हाथ में तमाम मीरासे हो। जब हुसैन से सवाल बैत हुआ तो आदम की रूह ने बढ़कर आवाज दी, नूह की रूह ने बढ़कर आवाज दी, इब्राहिम की रूह
بھی کربلا کو پہنچائیں. شب عاشور ہے, تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ آج ہم بھی کربلا میں ہیں, امام کی بارگاہ میں ہیں, شہداء کربلا بھی ہیں. ہمارے جذبات کیا ہوں گے, ہم کہاں پر کھڑے ہیں, ہماری کیفیت کیا ہے, ہم کس مقام پر پہنچ سکتے ہیں اور ہمیں کیا سٹیٹس مل سکتا ہے. ہر کوئی اپنے آپ جج کر سکتا ہے, دوسروں پر جج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. شہداء کربلا کا احتیاط, تو سوال ہے بیعت کس سے ہو رہا تھا؟ امام حسین سے. آپ مجھے بتائیں, جناب حبیب سے بیعت پر اصرار تھا کربلا میں؟ جناب عباس سے بیعت پر اصرار تھا کربلا میں؟ جناب مسلم دو سجا پر اصرار تھا بیعت کا کربلا میں؟ یزید کی طرف سے, یزیدی لشکری طرف سے پابندی تھی کہ تم حسین کو چھوڑ کر نہ جاؤ ورنہ مار دیا جاؤ گے؟ توجہ ہے آپ کی؟ نہیں, بالکل الٹے, انعام پہ انعام اعلان کیے جا رہے تھے. جو بھی حسین کو چھوڑ کر چلا جائے اسے یہ عہدہ دیا جائے گا, یہ مال دیا جائے گا, یہ سامان دیا جائے گا, یہ لشکری دی جائے گی اور یہ اہتمام اور یہ حیثیت دی جائے گی. امام حسین کو چھوڑ کر جانے والوں کو شوق دلایا جا رہا تھا, کسی کے ساتھ نہ زبردستی تھی نہ ویسے بیعت کا اصرار تھا, صرف ایک ہی کوشش تھی کہ تم حسین سے الگ ہو جاؤ. تو بات طے ہوئی کہ یزید کے لشکر کی طرف سے امام کے ساتھیوں پر کوئی سختی نہیں, کوئی پابندی نہیں لڑنے کی, جان دینے کی, ٹھیک ہے؟ یزید کے لشکر کی طرف سے کوئی سختی نہیں, جو چاہتا آرام سے چلا جاتا. سختی کدھر سے تھی؟ ذمہ داری کس طرف سے تھی؟ ریسپانسبلٹی واجب کدھر سے تھا؟ امام وقت کی نصرت کرنا, یہ واجب تھا نا, اور ہوتا بھی ہے واجب, امام کی نصرت کرنا. تو کہاں سے سختی تھی یا کہاں سے پابندی تھی؟ مذہبی اعتبار سے, قرآنی اعتبار سے, عقیدہ امامت کے اعتبار سے, اخلاقی اعتبار سے, انسانی اعتبار سے. حکومت کی طرف سے سختی نہیں تھی. ایک مسلمان ہونے کے ناطے, ایک مومن ہونے کے ناطے, ایک انسان ہونے کے ناطے مظلوم کا ساتھ دینا فرض تھا, ٹھیک ہے؟ تب دوسری طرف وہ ایک طرح سے ذمہ داری میں ٹھہر گئے تھے. اس ذمہ داری کے بھی گریڈز ہیں. امام حسین نے 9 محرم جنگ کا اعلان ہوا تو کہا آج کی رات ٹال دی جائے, جنگ کو آج کی رات کو ٹال دیا جائے. اور امام حسین نے جو جملہ ریئیکشن میں کہا ہے, یعنی رد عمل میں اور جواب میں یزید کے لشکر کے, امام نے کہا انی احب السلام, میں بہت تکرار کرتا ہوں, یہ جملات مجھے بہت متاثر کرتے ہیں. امام نے یہ نہیں کہا کہ مجھے نماز پڑھنا ہے, خدا جانتا ہے کہ میں نماز سے محبت کرتا ہوں. اللہ, یہ حسینیت کا پیغام ہم سب کے لیے, مجھے نماز سے محبت ہے, آج نماز ادا کرنی ہے. اور پھر امام کی نگاہ امامت دیکھ رہی تھی, اگر شب عاشور نہ ہوتی تو شہداء کربلا کا مقام دنیا والوں پر وہ نظر نہیں آتا جو شب عاشور کی وجہ سے ہوا. کیا ہوا شب عاشور؟ امام نے اصحاب کو جمع کیا, بھائی آج کی بات ہو رہی ہے بالکل اسی شب کی مناسبت کے حوالے سے اپنے اصحاب کو جمع کیا. چوتھے امام کے ذریعے سے یہ خطبہ نقل کیا گیا, امام نے اپنے اصحاب کو جمع کر کے, حالانکہ اس سے پہلے حبیب کو خط لکھ کر بلایا تھا, مدینے میں بلایا تھا. توجہ کا تعلیم, باتیں بڑی لنکڈ اور کنیکٹڈ ہیں. مدینے میں لوگوں کو بلایا تھا, مکے میں بلایا تھا, حبیب کو خط لکھ کر کے بلایا تھا, سب ساتھ تھے. لیکن جب شب عاشور آئی امام حسین نے سب کو جمع کیا. جمع کرنے کے بعد امام کا پہلا جملہ ہے, اسنی علی اللہ احسن الثناء, میں اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہوں, بہترین حمد و ثنا, میں اپنے رب کا شکریہ بجا لاتا ہوں. یہاں پہ شہید مظاہری کرتے ہیں, اگر ہم دنیا کے حالات دیکھیں, دنیا کی فوجوں کی جنگوں کی حالتوں کو دیکھیں, اگر کوئی کمانڈر, کوئی سردار بڑا غیور بھی ہو, دلیر بھی ہو, اپنے خاندان کے ساتھ چاروں طرف دشمن کی نرمے میں گھر گیا ہو, جو اچھا ہے, جو غیرت والا ہے, وہ بھی مایوس ہو کر کہے گا کہ دشمن نے میرا ساتھ نہیں دیا, دشمن نے بڑی سازشیں کی, ساتھیوں نے ساتھ نہیں دیا, کوفے والوں نے بلا کے میرے ساتھ دبا کر دی, میں اکیلا ٹھہر گیا. اور کبھی کبھی ایسا بھی لگتا ہے کہ جب ایسے سچویشنز میں دنیا کے لشکر اور سردار پہنچتے ہیں تو مایوسانہ جملے کہتے ہیں یا خودکشی کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ دنیا کا دستور ہے, پانی کی بندش ہے, کھانے نہیں ہیں, چاروں طرف سے نرنا ہے, چہرے مرجھائے ہوئے ہیں, لب خشک ہیں, کچھ نہیں ہے دنیا کے اعتبار سے, مگر زبان میں حسین پر آیا اللہ تیرا میں شکریہ بجا لاتا ہوں, تیری حمد و ثنا کرتا ہوں, بہترین حمد و ثنا. اور یہی تو حق عبادت ہے, یہی تو حق شکر ہے. کچھ پا کر شکریہ بجا لانا شریفوں کا شیوا ہے, سب کچھ لٹا کر شکریہ بجا لانا حسینیوں کا شیوا ہے. اور یہی کیفیت جناب زینب کی, یہی کیفیت سید سجاد کی, جملہ ہم نے کل بھی عرض کیا تھا, ٹھیک ہے؟ امام حسین نے جمع کر کے پہلے اللہ کی حمد و ثنا سنا, اس کے بعد اپنے فضائل کی طرف ایک جملے میں اشارہ کیا, اللہ کا شکر ہے کہ اس نے
اس نے ہمیں اکرمنا بالنبوۃ، نبوت سے ہمیں کرامت عطا کی، ہمیں برتری عطا کی، اور ہمیں فقہ دین اور تفقہ دین کی فضیلتیں عطا کی. اور اس کے بعد یہ دو جملے کہنے کے بعد امام نے اپنے اصحاب پر فخر کیا. توجہ کا تعلیم، آپ کی سنی ہوئی باتیں مگر اس سے مجھے نتیجہ لینا ہے. امام نے اپنے اصحاب پر فخر کیا کہ جیسے اصحاب ملے، امام فرماتے ہیں میں اعلم، میں جانتا ہوں، اوفا من اصحابی، مجھ سے زیادہ میرے اصحاب جو ہیں اس سے زیادہ با وفا اور وفادار، وہ خیرن، اور ان سے زیادہ بہتر خیر رکھنے والے میں نے کوئی اصحاب نہیں دیکھے جیسے میرے چاہنے والے. اچھا ایک جملہ اور ہے جس پہ شاید کم ہم روشنی ڈالتے ہیں. امام نے صرف اصحاب کو نہیں کہا، کہا وہ اہل بیت اوفا من اہل بیت، جیسے میرے گھر والے، جیسے میرے بچے، جیسا یہ میرا خاندان. خدا کی قسم یہاں سے عظمت علی اکبر و عباس کو سمجھیں کہ صرف یہ باپ بیٹے اور چچا کی بنیاد پر نہیں آئے تھے، بلکہ ان کا عظمت کردار یہ تھا کہ امام وقت کی نصرت میں آئے تھے. امام نے کہا جیسے اصحاب میرے ویسے کسی کے نہیں، جیسا خاندان اور جیسے میرے گھر کے ساتھی ایسے کسی کے نہیں. اتنا سب کچھ کہہ دینے کے بعد امام نے کہا ادیم تو میں اجازت دیتا ہوں تم سب کو، تم سب یہاں سے چلے جاؤ، تم آزاد ہو، حل کی طرف تم چلے جاؤ، آزاد ہو. تم سے جو بیعت کا سوال لیا گیا ہے وہ بھی اٹھا لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد تم پر کوئی ذمام نہیں ہے. ذمام ذمہ داری، جب ہم جو اردو میں کہتے ہیں نا ذمام، کسی کا بیس ورڈ ہے، تم پر کوئی ذمہ داری بھی نہیں ہے، تم یہاں سے چلے جاؤ. اور یاد رکھنا اگر تمہیں شرم آ رہی ہے یا کوئی بھی پرابلم ہے، یہ اس رات کی تاریکی کے پردے کا سہارا لو اور نکل جاؤ، تم پر کوئی سختی نہیں. میں نے کہہ دیا، آپ نے سن لیا. نتیجہ کیا ہے؟ دیکھیے خدا کا کلام تکلف میں نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا. امام کا سٹیٹمنٹ ایسے نہیں ہوتا، جس ایسے ہی تکلف نہیں، آپ چاہیں نہ چاہیں. دیکھیے یہ ورنہ عظمت امامت پہ حرف آئے گا. میں آپ سے ایک حساس سوال پوچھوں، امام جب کہہ رہے تھے جاؤ تو یہ ایسے ہی کہہ رہے تھے یا دل سے کہہ رہے تھے؟ بات مکمل تھی کہ نہیں؟ جانا چاہو چلے جاؤ. دوسرا مرحلہ، پہلے تو جانے کی اجازت دی، دوسرا سوال شرعی طور پر پیدا ہوتا ہے، بھئی بیعت کی تھی نا، امام وقت کی بیعت کی تھی، جب امام وقت کی بیعت کی تھی تو آخر تک اس کا ساتھ دینا چاہیے. امام نے کہا میں خود تمہاری گردنوں سے اپنی بیعت واپس لے رہا ہوں. کہا ان کو اپنی آخرت کا ڈر ہے، کہا تم پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے، میں تمہاری آخرت کی بھی ضمانت لیتا ہوں. سماج، سوسائٹی، لوگ کیا کہیں گے، دنیا میں بدنام ہو جائیں گے. کہا ایسا کرو، ایک ایک کر کے نہ جانا، جتنے میرے رشتہ دار ہیں، میرے اصحاب ہیں، تم سب ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے چلے جانا. پھر اس کے بعد کہا اچھا میرے سامنے سے اٹھ کے جانے میں شرم آ رہی ہے، تو میں چلا آپ کچھ لے لیتا ہوں، تم چلے جاؤ. امام تکلف تو نہیں کر رہے تھے، یہ امام وقت کا کلام معاذ اللہ جھوٹ تو نہیں تھا. امام نے جب کہا میں تم سے تمہاری جنت کی ضمانت لیتا ہوں، تو حسین شہادت سے پہلے شہداء کربلا کی جنت کی ضمانت لے چکے تھے، ان کی زندگیاں لوٹا کر جنت کی ضمانت لے چکے تھے. شہداء کربلا نے کہا نہیں مولا، جنت تھوڑی کوئی بڑی چیز ہے، آپ کی قدموں میں مر جانا ہی جنت ہے. اصل جنت تو یہ ہے، یہی وہ کلام ہے نا امیر المومنین نے فرمایا کہ تین طرح کے لوگ دنیا کی عبادت کرتے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو فائدے اور جنت کی شوق میں تجارت کرتے ہیں، فذلک تجارت التجار، فذلک عبادت التجار، بزنس مین لوگوں کی عبادت ہے، فائدے کے لیے عبادت ہے، ٹھیک ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو جہنم کے خوف سے عبادت کرتے ہیں، وہ نوکروں اور غلاموں کی عبادت ہے. لیکن کچھ خاص ایسے ہیں جو خدا کو اہل عبادت سمجھتے ہیں. بات پہنچ گئی، بات پہنچ گئی. حسین کے ناصر، امام حسین کی نصرت کے لیے جنت کے شوق میں نہیں، جہنم کے خوف میں نہیں، بلکہ حسین کو لائق نصرت سمجھ کر آ رہے تھے. مولا آپ ہیں ایسے کہ آپ کی جان، آپ کے قدموں پر جان کو قربان کر دیا جائے. اب آپ اس کے بعد ابو الفضل عباس کا کلام سنیں، حبیب کا کلام سنیں. زہیر قائن کا ایک جملہ ملتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مولا، توجہ کا طالب ہے، اس کو ایسے سرسری طور پر سن کر گزر نہ جائے. امام زہیر قائن کہتے ہیں مولا اگر بفرض فرضاً فار ایگزامپل ہمیں عمر جاوید مل جائے،
فار ایور ہمیشہ رہنے کی زندگی مل جائے اور مکمل عیش و آرام ہو, جس کے ساتھ کوئی پرابلم نہ ہو. میں بہت زیادہ گہرائی میں جا کے وقت نہیں لے سکتا, آپ مجھے آپ میں سے کوئی ایک بتا دے کہ جس کی زندگی میں کوئی پرابلم نہ ہو. خدا نہ خاصا کوئی چھوٹی بڑی بیماری ہے, کسی کے سر پہ قرضہ ہے, کسی کے ساتھ کوئی قانونی مشکل ہے, کوئی ایک حاجت رکھتا ہے. نہیں, کون ہے ایسا کہ جس کی زندگی میں کوئی پرابلم نہ ہو؟ اس دنیا کی زندگی کا مطلب ہی پرابلمز میں ہونا ہے. زہیر قین کہتے ہیں, مولا اگر عمر جاوید مل جائے جس میں صرف عیش و طرب ہو اور آرام ہو اور بفرض کوئی پریشانی کوئی بیماری کچھ نہ ہو, ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی بھی مل جائے عیش و آرام اور پریشانی کے بغیر, پھر بھی ہم اس زندگی کو ٹھکرا کر آپ کے قدموں پہ مر جانے کو ہی زندگی سمجھتے ہیں. یہ جذبہ ہے شہداء کربلا کا. یہ شہداء بھی ایسے, ان کا امام بھی ایسا. کیسا امام؟ جو انہیں لوٹا رہا تھا زندگی. کسی نے یعقوب جملہ اردو زبان میں کیا الفاظ کو استعمال کر کے کہا, یزید اور اس کا باپ اور دنیا کے ظالم لوگ وہ ہیں جو لوگوں سے بیعت لینے کے لیے لوگوں کی زندگیاں لوٹتے ہیں. حسین کریم حسین بادشاہ دل ایسا ہے جو لوگوں کو ان کی زندگیاں لوٹا کر اپنے آپ کو قربان کر دیتا ہے. کتنا فرق ہے ان کی سیاست میں اور ان کے اخلاق اور ان کی کرامت میں. یہ وہ مقام تھا جس کے بعد امام نے اشارہ کیا کہ دیکھو اے حبیب, تمہارا جنت میں یہ مقام, اے مسلم ابن صلی اللہ علیہ, یہ تمہارا مقام. ضمانت مل گئی. تاریخ میں بتایا جاتا ہے کہ جس وقت امام نے خطبے کو تمام کیا, شراب گل کیا گیا, تو اس وقت تک امام کے چہرے کی ہیبت ایسی تھی کہ کوئی بول نہیں پا رہا تھا. امام جملے پہ جملہ فرمائے جا رہے ہیں اور لوگ ہیں کہ کچھ کہہ نہیں پا رہے امام کے چہرے کی ہیبت. جیسے چراغ گل ہوا, ایک طرف سے حبیب اٹھے, ایک طرف سے ابو الفضل عباس اٹھے, مولا کب تک آزمائیے گا, مولا کتنا امتحان لیجیے گا. یہ تلوار ہے, اگر آپ حکم دیں تو ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو قتل کر لیں آپ کی نصرت میں, آپ کے حکم میں, آپ کا جو حکم ہے. یہی وجہ ہے کسی بزرگ نے, عالم دین نے ایک جملہ غدیر سے رف لگا کر کے نکالا ہے کہ غدیر کا میدان وہ تھا جہاں پر ہزاروں کا مجمع, 124,000 لوگ, 120,000 سے زائد لوگ تھے. ان کے درمیان ولایت کا اعلان بھی ہوا اور لوگوں سے بیعت بھی لی گئی. ایک ایک کر کے لوگوں سے بیعت لی گئی, لوگوں نے بخن لگا ابن ابی طالب, بخن لگا ابن ابی طالب بھی کہا, یہاں تک کہ عورتوں سے بھی بیعتیں لی گئیں. اتنی بڑی میجورٹی سے, اتنی بڑی اکثریت سے, اتنی بڑی تعداد سے بیعت لی گئی, لیکن لوگوں نے وفا نہیں کی, بڑی اکثریت نے بے وفائی کر دی. کاش کہ میں آخری گفتگو کے اس حصے میں جلدی سے اس رب کو غدیر اور کربلا کے آپ کے سامنے پیش کر دوں. غدیر جہاں پر بیعتیں لی گئیں, ہزاروں کا مجمع تھا اور لوگوں نے بے وفائی کر دی, اور کربلا میں تھوڑے سے لوگ تھے, اتنے سے لوگ تھے, گنتی کے لوگ تھے. لی ہوئی بیعت بھی واپس کر دی گئی مگر وہاں وفا کی حد کر دی گئی. تو غدیری ہر کوئی نہیں ہو سکتا, توجہ کا طالب ہو, ہر کوئی غدیری نہیں ہو سکتا جو غدیر میں نظر آ جائے. سچا کربلائی ہی سچا غدیری ہو سکتا ہے. یہ کربلا کا ربط ہے, وفا کی انتہا کر دینا اور اس مقام تک پہنچنا کہ امام آزاد کر دے. تو یہ مختار من الطرفین تھے, یزیدی لشکر کی طرف سے بھی ان کو اختیار تھا, امام حسین کی طرف سے بھی اختیار تھا. انہوں نے شہادت کو منتخب کیا, چنا. اب ان پر ہر زمانے کا امام فخر کرتا ہوا نظر آتا ہے. ان کی یہ عظمت ہے کہ چاروں طرف سے یہ اپنے اختیار کے ساتھ, نہیں کہ صرف جان دینے کا جذبہ. وقت تمام ہو چکا ہے, زہر عاشور یا اس سے کچھ پہلے کچھ اصحاب, صحابی امام کا برائے نامی مزاح کرتا ہوا, جسے ہماری آپ کی زبان میں مزاق کرنا کہتے ہیں, نظر آتا ہے. ساتھیوں میں سے کسی نے کہہ دیا, پوچھ لیا, برائے یہ بھی کوئی ایسا موقع ہے کہ آپس میں مزاح کرو. دشمنوں کا نرگا, پیاس کی شدت, امام پر وقت آیا ہے. امام کے مقابلے میں نہیں تھا وہ مزاح. ایک مرتبہ اس نے اپنے دل کے جذبات کی ترجمانی زبان سے کر دی, جانتے ہو میں نے زندگی میں کبھی مزاح نہیں کیا. آج اپنی نگاہوں سے حسین کی نصرت میں شہید ہو کر اپنی معراج دیکھ رہا ہوں تو جی چاہتا ہے کہ مزاق دیکھ. کیا معرفت کی بلند, ایسے ہی ان کا نام اتنا بلند نہیں ہو جاتا. انہوں نے ایسی قربانیاں پیش کی, یہ نصرت کے وہ آخری معیار پر تھے کہ کم ہو کر بھی دنیا پر چھا جائے. ان کی شہادت کا وقفہ بھی مختصر تھا, ان کی تعداد بھی بہت کم تھی,
مگر یہ قیام قیامت تک کے لیے ذہن انسانی پر چھا گئے، تاریخ انسانیت پر چھا گئے. اب ان میں سے ہر ایک کا اپنا مقام ہے، اپنے ان میں سے ہر ایک کی اپنی خصوصیت ہے. جس شہید کا آج تذکرہ کرنا ہے، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ بظاہر بے زبان بچہ مگر حسین کا با اختیار ناصف ہے. حسین کا میں نے عرض کیا، جذباتی بات نہیں کر رہا ہوں، با اختیار یعنی جو ارادے اور چوائس سے ایمان کی نصرت کرے. آپ پوچھیں گے کہ بھائی بچہ تو نادان ہوتا ہے نا، ہمارے سوز سلام میں بھی بعض مراسم میں بھی کہہ دیں گے اصغر نادان، کوئی انٹینشن غلط نہیں ہوتا لیکن کہہ دیا جاتا ہے کہ بچہ ہے تو بچے کا تو کوئی اختیار نہیں ہوتا. آپ مجھے انصاف سے بتائیں، اگر یہ نادان بچہ ہوتا، اگر اس کا اختیار نہ ہوتا تو فاطمہ صغرا کی آغوش سے جب قافلہ چل رہا تھا، چند روز کا بچہ ہمت کے امام حسین کی آغوش میں نہ آتا. یہ کوئی معمولی بچہ نہیں تھا، یہ قرآن ناطق کا پارا تھا. میں نے جان بوجھ کے لفظ استعمال کیا، قرآن ناطق کا حصہ تھا، پارا تھا. یہی وجہ ہے آواز استغاثہ حضرت کربلا میں بلند ہوئی، حل من ناصر ینصرنا، تو بچے نے خود کو جھولے سے گرا دیا. اگر وہ اختیار نہ رکھتا تو کیسے خود کو جھولے سے گراتا؟ اور قرآن ناطق کا پارا تھا. قرآن کی خصوصیت کیا ہے؟ قرآن کی بہت سی خصوصیات ہیں. آپ حضرات ایک مرتبہ صلوات کا سہارا. اگر ہم نے آپ کا کچھ زیادہ وقت لے لیا، خدا آپ کی زحمتوں کو قبول کرے، انشاءاللہ ہم سب کو بھی جو ہے وہ معاف بھی کریں، دعا میں یاد رکھیں. اس ذکر کے دوران، گزرے ہوئے ذکر میں، آنے والے ذکر میں، بزرگوں کو نصیحت کرنے اور بڑوں کو بولنے کی گنجائش نہیں ہے. اگر چھوٹے بھائیوں بہنوں کو کچھ کہتے ہوئے کوئی جسارت آپ کو ایسی لگی تو بہرحال ہم اپنے طور پر بی بی سیدہ کی طفیل میں خدمت نہ کر پانے اور نقص اور کمی رہ جانے کی معذرت خواہی کرتے ہوئے اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں کہ خدا قبول کرے انشاءاللہ ہماری عبادتوں کو. یہ حسین کا بچہ قرآن ناطق کا پارا تھا. قرآن کی خصوصیت کیا؟ قرآن مجید کی بہت سے خصوصیات ہیں. ایک خصوصیت قرآن مجید کی یہ ہے، لو انزلنا ھذا القرآن، اگر ہم نے قرآن کو پہاڑوں پر نازل کیا ہوتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے. وزن قرآن اٹھانے کی طاقت زمین میں نہیں، آیات اور روایات کی روشنی میں قرآن کا وزن اٹھانے کی طاقت آسمانوں میں نہیں، قرآن کے مفاہیم اور خزانے قرآن اٹھانے کی طاقت کس میں تھی؟ قلب پیغمبر میں. صرف قلب پیغمبر میں اتنی قوت تھی کہ وہ خزانے علمی قرآن کو حمل کر سکے، اٹھا سکے، صرف قلب پیغمبر میں. پھر اس کے بعد زبان سے جاری کر کے دنیا کو سنایا گیا. قرآن اٹھانے کی طاقت زمین و آسمان میں نہیں. اتفاق سے، اب آپ اس کو اتفاق کہیں، یہ مشیت پروردگار جب امام حسین علیہ السلام کو لے کر میدان کی جانب آ رہے تھے، ابا کا دامن بچے کے چہرے پر، بچے پہ ڈالا ہوا تھا، تو دشمن کے لشکر والے کہہ رہے تھے کہ حسین حقانیت کے لیے، جب بہت سب کچھ شہید ہو گئے تو فیصلے کے لیے قرآن لا رہے ہیں، اور قرآن کی بنیاد پر جو ہے وہ کسی طریقے سے بات چیت سے مسئلے کو حل کر لیں، حکمیت کے لیے قرآن لا رہے ہیں. ظالموں کی زبان سے جب قرآن نکلا تو ان کا تصور شاید وہ کاغذ والا قرآن تھا، مگر حسین نے بتایا ہاں میں قرآن تو لا رہا ہوں مگر یہ قرآن ناطق کا پارا ہے. قرآن کی خصوصیت کیا ہے؟ کہ صرف قلب پیغمبر میں اتنی طاقت تھی کہ اٹھا سکے. اور آخر میں کیا ہوا؟ جب علی اصغر کا گلا چھلا، خون نہ امام حسین کے چلوں میں، اس کے بعد کیا ہوا؟ انکار آسمان کو ہے، راضی زمین نہیں. اصغر تمہارے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں. آپ اس کو اب تک مسائل کے طور پر سن رہے تھے، آج فضائل علی اصغر کے طور پر سنیں. کیا ہوا؟ قرآن ناطق کا پارا تھا جس نے آواز استغاثہ حسینی پر خود کو جھولے سے گرا دیا. حل من ناصر ینصرنا، مولا فراز سے خیموں کے قریب آئے، رونے کا گل اٹھا تھا، بیویوں سے کہا ابھی حسین زندہ ہے، کیوں رو رہی ہو، کیا بات ہے؟
جناب رباب نے علی اصغر کو آمادہ کیا. کون رباب؟ جس کے لیے امام حسین نے کہا وہ گھر مجھے اچھا نہیں لگتا جس میں رباب اور سکینہ نہ ہو. وہ رباب جو حسین کے بعد کبھی سائے میں نہیں آئی, وہ رباب جس کی ایک گودی کربلا میں اجڑی تو جس کی بیٹی قید خانہ شام میں سو گئی. اللہ اکبر, رباب نے آمادہ کیا. روایتوں کے الفاظ ہیں, ہر ماں کی طرح کربلا کی اس ماں نے بھی اپنے بچوں کی بچے کی آنکھوں میں سرما لگایا. بہت چھوٹا سا بچہ تھا, کپڑے بھی پہنائے. شاید تصور میں کہا ہوگا بیٹا علی اصغر جدہ فاطمہ کی آغوش میں جا رہے ہو, اپنی جدہ فاطمہ سے کہنا مجھے معاف کر دینا, منہ نہ دھلا سکی پانی نہیں تھا. تصور میں کہا ہوگا. امام حسین لے کر چلے میدان میں. جانی بھائی یہ حسین کا آخری ہتھیار ہے, یہ پیغام حسین کو بچانے کا بہت اہم ترین وسیلہ ہے قیامت تک انسانوں کو پیغام دینے کے لیے. امام حسین نے ظالموں سے خطاب کیا, لوگو اگر حسین تمہاری نظر میں خطا کار ہے تو بتاؤ اس بچے کی کیا خطا ہو سکتی ہے. اور اس کے بعد امام نے کہا کہ اس بچے کا کی ماں کا دودھ بھی خشک ہو چکا ہے, بہت پیاسا ہے. پھر اس کے بعد امام نے اپنے بچے کو زمین پر رکھ دیا, علی اصغر کو کربلا کی تپتی ریت پر رکھ دیا. اور یہ منظر تھا جو امام حسین کے لیے بھی بہت دردناک تھا. دیکھیے خاص دوست بہت بڑی مصیبت میں یاد آتے ہیں, یوں تو کربلا کی بڑی مصیبتیں ہیں لیکن علی اصغر کے لیے پانی مانگنے امام حسین کہتے ہیں اے میرے چاہنے والو جب بھی ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کو یاد کرنا, جب غریب کی غربت کا ذکر ہو تو میری غربت کو یاد کر کے رو لینا. اگر چاہنے والو اے میرے چاہنے والو اگر تم کربلا میں ہوتے تو دیکھ دے میں کس طرح کربلا کے لیے. اور اس کے بعد ایک جملہ ہے امام کا جو تاریخ میں ملتا ہے, امام نے جب زمین پہ علی اصغر کو رکھا تو ظالموں کو خطاب کر کے فرمایا الا ترون کیف یتلبا, عزاداروں اگر سن سکو تو سنو, جناب رباب کو خراج پیش کرو, جناب رباب کے وسیلے سے دعائیں مانگو, اللہ رباب کی کہ علی اصغر کی طفیل میں آپ کی گودیوں کو آباد رکھے. جن کے بچے نہیں ہیں جناب رباب علی اصغر کے طفیل میں اللہ انہیں اولاد صالح عطا فرمائے. آپ کی مشکلات دور ہو. علی اصغر کو زمین پر لٹانے کے بعد مظلوم کربلا نے کہا کیا تم نہیں دیکھتے اما تراؤں کیف یتلبا, عربی زبان میں لفظ تلسع استعمال ہوتا ہے, جب مچھلی کو پانی سے باہر کر دیا جائے تو پہلے ایک مرحلہ ہوتا ہے جب مچھلی اچھلتی ہے تڑپتی ہے, دوسرا مرحلہ آتا ہے جو زمین پر کروٹیں بدلتی ہے, تیسرا مرحلہ آتا ہے جب اس کی طاقت ٹوٹ جاتی ہے تو وہ ہلنے کی حرکت کرنے کی طاقت تو نہیں رکھ سکتی, اس کا منہ کبھی کھلتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے, وہاں لفظ تلسع استعمال ہوتا ہے. مظلوم کربلا نے کہا اما ترون کیف یتلزا, یہ پیاس کی شدت میں کیسے منہ کھولتا اور بند کرتا ہے. اور اس کے بعد قیامت ہو گئی, علی اصغر سے کہا بیٹا تم حجت خدا کے بیٹے ہو ذرا حجت تمام کر دو. علی اصغر نے خشک زبان خشک ہونٹوں پہ پھیری, ایک مرتبہ دشمن کے لشکر سے رونے کی آوازیں بلند ہونے لگی. یہ عجیب جہاد ہے علی اصغر کا, یہ عباس کا جہاد نہیں ہے, یہ علی اکبر کا جہاد نہیں ہے. عباس کے موقع پر دشمن کے لشکر والے ایسے روتے ہوئے نہیں دیکھے گئے, علی اکبر کی شہادت بعد بھی دشمن کے لشکر والے ایسے روتے ہوئے نہیں دیکھیں گے. یہ علی اصغر کا وار تھا جو بے احساس و بے زمین لوگوں پر بھی جھنجھوڑتا ہے. یہ وہ موقع تھا جب عمر سعد نے اعلان کیا عزاداروں انشاءاللہ جی بھر کے گریا کرے, شب عاشور ہے, گریے میں کوئی کمی نہ ہو, آنکھوں سے آنسو جاری ہو, معرفت میں اضافہ ہو, دل آمادہ ہو جائے. سننا مصائب کی جملہ سننا عزاداروں, امام حسین نے کہا اتمام حجت کر دو, علی اصغر نے اتمام حجت کر دی اور ملا کو حکم دیا, آواز دی عمر ساتھ نے اے حرملا اقتا کلام الحسین, اے حرملا کلام حسین کو قطع کر دے. حرملا بڑا ماہر تیر باز تھا اور وہ تیر سے شعبہ لے کر کے آیا تھا, خاص تیر آئے سے شعبہ. اللہ اکبر,
تیر شعبہ کا مطلب ایسا تیر جس کے تین ڈھال ہیں. تاریخی کتابوں میں بتایا گیا ہے کہ تیر شعبہ اس زمانے میں بھی تین ڈھالوں والا تیر، تین شاخوں والا تیر، دور سے گھوڑے کو شکار کرنا ہو یا اسی جسامت والے کسی جانور کو مارنا ہو تو استعمال کیا جاتا تھا. تیر کا وزن بھی زیادہ، تیر کا اندازہ اور سائز بھی بڑا. یہی وجہ تاریخ میں ہے. سن سکو تو سن آزادارو، جب کربلا کا واقعہ ہو گیا، قید خانے سے رہا ہو کر چلے گئے، مختار نے قیام کیا. ادھر کوفے میں مختار نے قیام کیا تھا اور ادھر سید سجاد مدینے میں تھے. مختصر اشارہ کر کے تیزی سے انشاءاللہ آخری جملات افضل کے مجلس کو تمام کروں گا کہ منحال چوتھے امام کی بارگاہ میں مدینے میں آئے، سلام پیش کیا، کہاں سر؟ کوفے سے. کہا مولا جانتے ہو؟ مولا جانتے ہیں آپ مختار نے قیام کیا ہے؟ آپ کے بابا کے دشمنوں میں سے ایک ایک کر کے سب کو چن چن کر سزائیں دی جا رہی ہیں. جیسے امام نے قیام مختار کے بارے میں سنا اور ظالموں کی سزا کے بارے میں، تو ایک مرتبہ بے صاحب تک پوچھ لیا، منحال بتاؤ کیا ہرمنا پکڑا گیا؟ میت ہے کبھی آگے بڑھتے ان نانے